आज की वीडियो में हम नेचुरल मटेरियल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। नेचुरल मटेरियल्स यानी कुदरती चीजें। तो नेचुरल मटेरियल्स या कुदरती चीजें किसे कहा जाता है? हर वो चीज जो कि हम हासिल करते हैं प्लांट से यानी पौधों से, एनिमल से यानी जानवरों से, या हम जमीन या ग्राउंड से जो चीजें कुदरती तौर पे हासिल करते हैं तो इन्हें कहा जाता है नेचुरल मटेरियल्स यानी कुदरती चीजें। तो प्लांट्स, एनिमल्स, ग्राउंड ये तमाम क्या हैं? कुदरती चीजें हैं। तो इनकी मदद से या इनसे हम जो चीजें बनाते हैं या हासिल करते हैं वो नेचुरल मटेरियल्स कहलाती हैं। जैसे कि हम इस तस्वीर में क्या देख रहे हैं? इस तस्वीर में हमें कौन सी लिविंग थिंग या कौन सी जानदार चीज नजर आ रही है? दरख्त यानी ट्री या प्लांट्स नजर आ रहे हैं। तो प्लांट्स हमारे लिए क्या हैं? नेचुरल मटेरियल्स। तो कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनसे हम फल और सब्जियां हासिल करते हैं, लेकिन कुछ जो बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं जैसे कि यहाँ पे हमें ट्री नजर आ रहे हैं तो इनमें लकड़ी हमें मिलती है यानी वुड हासिल होती है। तो अगर पौधों की या प्लांट्स की बात की जाए तो कुछ प्लांट्स या पौधे ऐसे होते हैं जिन्हें हम ट्रीज कहते हैं। तो ट्रीज से हम लकड़ी या वुड हासिल करते हैं। तो वुड एक ऐसी चीज है जो कि हम नेचुरल मटेरियल से हासिल करते हैं, और वो नेचुरल मटेरियल क्या है? वो है ट्रीज यानी दरख्त। और इस नेचुरल मटेरियल से हासिल होने वाली जो प्रोडक्ट होती है, प्रोडक्ट कहते हैं चीज को, जो चीज हमें हासिल होती है उसे कहते हैं वुड यानी लकड़ी। और लकड़ी को हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं फर्नीचर बनाने के लिए। फर्नीचर जैसे कि टेबल है, आपने अपने घरों में टेबल, चेयर्स, बेंच वगैरह देखे होंगे, तो ये क्या है? ये फर्नीचर कहलाते हैं जो कि वुड या लकड़ी से बनते हैं। इसके अलावा जब हमारे घर बन रहे होते हैं तो उनमें भी लकड़ी का इस्तेमाल होता है यानी बिल्डिंग्स बनाने में, इमारतें बनाने में, और फर्नीचर में लकड़ी या वुड इस्तेमाल होती है। और वुड किस नेचुरल मटेरियल से आती है? ट्रीज से। और ट्रीज क्या हैं? दरख्त यानी प्लांट होते हैं। और प्लांट क्या है? नेचुरल मटेरियल यानी कुदरती चीज। इसके अलावा जमीन के अंदर काफी ज्यादा नेचुरल मटेरियल्स पाए जाते हैं, जैसे कि हम कहते हैं कि जो मेटल्स हैं या धातें हैं, जैसे आयरन है जिसे हम लोहा कहते हैं, गोल्ड है जिसे हम सोना कहते हैं, सिल्वर है जिसे हम चांदी कहते हैं। तो ये क्या है? ये क्या है? मेटल्स कहलाती हैं जो कि जमीन के अंदर बहुत गहराई में मौजूद होती हैं। इनको निकाला जाता है, इन मेटल्स को, धातों को, इनको साफ किया जाता है और इनको मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आपने गोल्ड या सोने के जेवरात देखे होंगे, जैसे हार हैं, अंगूठियां होती हैं, तो वो गोल्ड या सोने की भी बनती हैं। इसके अलावा वो सिल्वर या चांदी की भी बनती हैं। तो गोल्ड, सिल्वर ये क्या है? मेटल्स हैं। इसके अलावा कुछ मेटल्स ऐसी होती हैं जैसे कि आयरन की अगर हम बात करें तो ये इस्तेमाल होती है कंस्ट्रक्शन में यानी तामीरात में, तामीर करने में। जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे अभी बिल्डिंग के लिए बिल्डिंग बनानी स्टार्ट हुई है यानी इमारत यहाँ पे बननी शुरू हुई है। तो यहाँ पे हमें ये जो नजर आ रहे हैं ये क्या है? लोहे के बना हुआ मटेरियल। और लोहा या आयरन क्या है? मेटल है। तो इस तरह से मेटल्स को हम कंस्ट्रक्शन या तामीर के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा हाउस होल्ड आइटम्स जो होते हैं यानी घर में मुख्तलिफ तरह की जो चीजें इस्तेमाल होती हैं, जिन्हें हाउस होल्ड थिंग्स भी कहा जाता है, यानी घर में इस्तेमाल होने वाले जो मुख्तलिफ तरह के बर्तन वगैरह होते हैं, तो वो भी मेटल से बनते हैं यानी धातों से बनते हैं। और ये मेटल्स कहाँ से आती हैं? ग्राउंड से आती हैं यानी जमीन से आती हैं, यानी ये जमीन के अंदर
نیچے گہرائی میں موجود ہوتے ہیں. تو اس طرح سے میٹلز کیا ہیں؟ نیچرل میٹیریل یعنی قدرتی چیزیں. اس کے علاوہ آپ نے مختلف طرح کے سٹونز یا پتھر دیکھے ہوں گے. تو زمین کے اندر اور زمین کے اوپر آپ نے سٹونز یا پتھر دیکھے ہوں گے. تو یہ جو سٹونز ہوتے ہیں، جیسے کہ اگر ہم اس تصویر میں دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں زمین کے اوپر یہ پتھر نظر آ رہے ہیں یا سٹونز. کیونکہ یہ بھی زمین کے اوپر قدرتی طور پہ موجود ہوتے ہیں تو اس کو بھی نیچرل میٹیریل کہا جاتا ہے. اور اس نیچرل میٹیریل سے بھی مختلف طرح کی چیزیں بنائی جاتی ہیں جنہیں ہم استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ سٹونز کو استعمال کیا جاتا ہے گریول بنانے میں. تو گریول کسے کہتے ہیں؟ گریول کہتے ہیں بجری کو، یعنی پتھروں کو چھوٹا چھوٹا کر کے چھوٹے پیسز میں، چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کیا جاتا ہے جسے بجری کہا جاتا ہے. اور یہ بجری گھروں کی اور بلڈنگز یا عمارتوں کی تعمیر میں استعمال ہوتی ہے. اس کے علاوہ کچھ اور پتھر یا سٹونز ہوتے ہیں جو بہت خوبصورت ہوتے ہیں. تو یہ جو سٹونز ہوتے ہیں یا پتھر ہوتے ہیں خاص قسم کے، ان سے جیولری یا زیورات بنائے جاتے ہیں. جیسے کہ ڈائمنڈ یا ہیرا ہوتا ہے، اس کے زیورات بہت مہنگے ہوتے ہیں اور بہت خوبصورت ہوتے ہیں. تو اسی طرح سے مختلف جو سٹونز ہوتے ہیں ان سے جیولری یا زیورات بنائے جاتے ہیں، جیسے ٹاپس ہیں جو کانوں میں پہنے جاتے ہیں، ہار ہے جو گلے میں پہنا جاتا ہے. تو اس طرح سے سٹونز جو کہ قدرتی طور پہ پائے جاتے ہیں، نیچرل میٹیریل ہوتے ہیں، ان سے بھی ہم مختلف طرح کی چیزیں بناتے ہیں. اس کے علاوہ قدرتی طور پہ ایک اور چیز پائی جاتی ہے جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ واٹر یعنی پانی. تو پانی، جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں، پانی تمام جانداروں کے لیے بہت ضروری چیز ہے. جاندار یا لیونگ تھنگس کیا ہیں؟ جیسے ہم اپنے سامنے اس تصویر میں پلانٹس یا پودے دیکھ رہے ہیں، اینیمل یعنی جانور دیکھ رہے ہیں، جیسے کیٹ ہمیں نظر آ رہی ہے، بلی، اس کے علاوہ انسان. تو تمام جو جاندار ہوتے ہیں ان کو زندہ رہنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے کہ اگر ہم اپنی بات کریں انسانوں کی، تو پانی کو ہم پینے کے لیے، ہاتھ دھونے کے لیے، کھانا بنانے کے لیے، پودوں کو پانی دینے کے لیے، اس کے علاوہ ٹیتھ برش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو پانی کیا ہے؟ پانی یا واٹر ایک نیچرل میٹیریل ہے، یعنی ایک قدرتی چیز ہے جو کہ دریاؤں، سمندروں اور تالابوں میں ہمیں اس طرح نظر آتا ہے. اس کے علاوہ ایک اور قدرتی چیز کی بات کریں تو اس کا نام ہے سینڈ یعنی ریت. تو ریت اکثر آپ نے دریاؤں کے کناروں پہ دیکھی ہوگی. اس کے علاوہ صحراؤں میں بھی ریت پائی جاتی ہے. تو ریت اس طرح کا باریک سا مٹیریل ہوتا ہے جو کہ قدرتی طور پہ پایا جاتا ہے. تو اس ریت کو ہم استعمال کرتے ہیں کنسٹرکشن میں، یعنی عمارتیں بنانے میں ریت کا بھی استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ گریول یا بجری کا بھی استعمال ہوتا ہے، جیسے ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا. اس کے علاوہ سینڈ یا ریت کو ہم کہاں پہ استعمال کرتے ہیں؟ گلاس انڈسٹری میں. تو گلاس انڈسٹری میں گلاس کی بنی ہوئی اشیاء بنائی جاتی ہیں. جیسے کہ ہم اگر اپنے گھر میں استعمال ہونے والے کانچ کے یا شیشے کے گلاسوں کو دیکھیں تو وہ جب بنتے ہیں تو ان کے بنانے میں بھی ریت یا سینڈ استعمال ہوتی ہے. اور سینڈ کیا ہے؟ ایک نیچرل میٹیریل ہے. اسی طرح قدرتی طور پہ ایک اور چیز کی بات کریں یا ایک اور نیچرل میٹیریل کی بات کریں تو وہ کیا ہے؟ اینیملز یعنی جانور. تو جانوروں کو بھی ہم انسان مختلف طریقوں سے اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ فوڈ پروڈکٹس کی بات کی جائے، کچھ غذائی اجزاء یا کھانے کی چیزوں کی بات کی جائے، مثال کے طور پہ ہم اپنے سامنے یہاں پہ ایک اینیمل کی تصویر لے آئے ہیں. اس کا نام ہے کاؤ یعنی گائے. تو گائے سے ہم دودھ حاصل کرتے ہیں. دودھ سے ہم مختلف طرح کی چیزیں بناتے ہیں، جیسے دہی ہے، جیسے مکھن ہے، جیسے چیز یا پنیر ہے. تو اس طرح سے اینیملز کیا ہیں؟ ایک نیچرل میٹیریل ہیں اور اس سے ہم مختلف طرح کے فائدے حاصل کرتے ہیں. تو اس طرح سے آج کی ویڈیو میں ہم نے مختلف طرح کے نیچرل میٹیریلز کے بارے ڈسکس کیا.